Assalamu alaikum and welcome back to our brand new vlog. I hope you all are doing well. Alhamdulillah, Alhamdulillah. By the grace of Allah, we all are good. Hi, Kato. Hi. Assalamu alaikum. Bye, Sakina. सलाम कीजिए, उठ के बैठो, सलाम कर दो। अस्सलाम वालेकुम। जी जनाब, बहुत करीब है मुहर्रम, मगर जिस तरीके की सूरत हाल चल रही है, एक सरप्राइज़ था जो आप लोगों को बताना था, याद होगा। मगर सरप्राइज़ ये था कि हमारी फैमिली में से कोई कहीं जा रहा था, बट अभी जिस तरीके के हालात हो रहे हैं, आप लोगों को दिख रहा है कि ईरान और इज़राइल की लड़ाई हो रही है। और परवरदिगार आलम से दुआ है, परवरदिगार जिस तरीके से इज़राइल ने फ़लस्तीन को निस्तो नाबूद किया है, जिस तरीके के जुल्म किए हैं फ़लस्तीन के ऊपर, परवरदिगार दुनिया के नक्शे से ही इज़राइल निस्तो नाबूद हो जाए। जितने जुल्म किए हैं, कहते हैं ना कि अल्लाह के घर देर है पर अंधेर नहीं है। डेट इज़ ट्रू, यह हकीकत है कि देखें ना कितने छोटे छोटे बच्चों पे कितना जुल्म किया है इज़राइल ने, फ़लस्तीन के बच्चों के ऊपर कितना जुल्म किया है कि मैं वो वीडियोस देखती थी कि एक ही गड्ढे के अंदर 10-10 हज़ार बच्चों की लाशें दफनाई गई हैं। देखिए कहीं तो हाय निकलती है। ऐसा नहीं है कि अल्लाह ना सुने, नहीं, अल्लाह सुनता है, सबकी सुनता है, पर वक्त की बात है। अब वो वक्त आ गया है, बस यही दुआ करेंगे परवरदिगार। दुआ करी थी इस्राएली तबाह हो जाए तो सच्ची हो गया। बस अल्लाह से ये दुआ, परवरदिगार आलम हमारे रहबर को सलामत रखे, उनकी जान और माल और इज़्ज़त और आबरू की हिफाजत करे, क्योंकि उन्हीं का जज्बा है, आखिर है ना हुसैनी। हकीकत है, हुसैनी गर्दन कटवाना जानते हैं मगर झुकना नहीं जानते। गर्दन कटवा देंगे मगर कभी भी यजीदियत के आगे झुकेंगे नहीं। बस दुआ परवरदिगार आलम से के बारे अल्लाह बहक के 14 मासूमीन अलैहिस्सलाम ईरान जीत जाए, और जितने भी ज़ाहिर दिलों में हसरत लिए बैठे थे, जिनके काफ़िले रवाना होने वाले थे करबला के लिए, ईरान के लिए, ज़ाहिर हालात ऐसे हो गए हैं, बॉर्डर बंद हो गए हैं, एयरपोर्ट्स वगैरह बंद हैं। तो बस परवरदिगार से यही दुआ है कि बारे अल्लाह हक़ के 14 मासूमीन अलैहिस्सलाम सदका इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का बस जल्द से जल्द इन 2 से 3 दिनों के अंदर ईरान जीत जाए, गैबी मदद हो, ईरान जीत जाए, इज़राइल निस्तो नाबूद हो जाए। और जिस तरीके से मुहर्रम हम बिना किसी डर खौफ के अल्हम्दुलिल्लाह हुसैनी कभी किसी से नहीं डरे, जिस तरह हम लोग मुहर्रम में गम हुसैन मनाते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से तमाम ज़ाहिर आशूरा पे भी जाएं, क्योंकि वीज़ा आ चुके हैं, लोगों के टिकट्स आ चुके हैं, वीज़ा आ चुके हैं, बैग्स पैक हैं। कुछ काफ़िलों को 2 दिन पहले निकलना था, कुछ काफ़िलों को मतलब अब आने वाले दिनों में निकलना था, लेकिन वही वाली बात है कि जिस तरीके के हालात चल रहे हैं तो अभी पोस्टपोन हो चुका है, रुक चुके हैं लोग। मगर इंशाल्लाह जाएंगे, बिल्कुल जाएंगे। मौला गाजी अब्बास बुलाएं, ऐसा हो नहीं सकता कि ज़ाहिर ना जाए। जाएंगे। चलें फ्रेंड्स, मैं आपको बता रही थी कि अम्मी के घर का कलर वलर, मुहर्रम की तैयारियाँ चल रही हैं, आपको पता है। तो बस लगभग 70% हो चुका है, 30% बचा है। तो अभी बस चलते हैं। ये देखो सुबह उठा देती हूँ ना, ये होता है ना बस अब घर चलते हैं अम्मी के घर, और फिर मैं वहाँ जाके आपको सूरत हाल दिखाती हूँ कि किस तरीके से उनका घर फैला हुआ है। और आज है 22 ज़िलहज, और चंद रिवायात के मुताबिक जनाब मीसम तम्मार यानी मौला कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वाले मोहम्मद, उनके सहाबी, उनके चाहने वाले, उनके मानने वाले जनाब मीसम के, जिनको मैं थोड़ा सा बता दूं कि ज़बान काट के, जिनके जिस्म की बॉडी पार्ट्स काट के उन्हें दरख्त के ऊपर लटका दिया गया था, सिर्फ किस जुर्म में? मौला कायनात की मोहब्बत। और हकीकत है हर दौर में अली की मोहब्बत आसान नहीं रही है। अली के चाहने वालों ने हमेशा कुर्बानियाँ पेश की हैं, और हमेशा अली के चाहने वालों के साथ अल्लाह रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह। और थोड़ा सा गदीर के हवाले से ही बता दूँ, मेरे पास एक बहन ने मैसेज किया था कि आपने गदीर के हवाले से नहीं बताया। तो मैं बता दूं, देखिए गदीर जो है कोई आज या 2-3 साल पहले ईद लॉन्च नहीं हुई है। मैं आपको बताऊं, जिस तरीके से रमज़ान मुकम्मल होता है, ईद उल फितर होती है, जिस तरीके से हज मुकम्मल होता है, ईद उल अज़हा होती है, उसी तरीके से जिस दिन दीन मुकम्मल हुआ, अब आप लोग क्या समझते हैं 2-3 साल पहले दीन मुकम्मल हुआ? ऐसा हरगिज़ नहीं है। रसूल खुदा जब हज के मौके पे से हज करके वापस आ रहे थे तो उन्होंने एक जगह थी खुम का मैदान, ठीक है, वहाँ पे तमाम
اپنے صحاباؤں کو، تمام چاہنے والوں کو، تمام دوستوں کو، تمام حاجیوں کو روک کر کہا تھا کہ جو آگے بڑھ گئے ہیں انہیں واپس بلائیں، جو پیچھے رہ گئے ہیں ان کا انتظار کریں۔ مقصد یہ تھا رسول کے اس جملے کا کہ جو آگے نکل گئے، جنہوں نے آگے سے مراد یہ تھا کہ کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جنہوں نے مولا کائنات کو خدا کا درجہ دے دیا، یعنی کہ جسے کہتے ہیں نا نصیری۔ اب آپ لوگ کہتے ہیں نا شیعہ نصیری، نہیں ایسا نہیں ہے، ہم مولا کائنات کو اللہ کے درجے پہ نہیں رکھتے۔ مولا مولا ہے، خدا خدا ہے، ٹھیک ہے نا۔ نصیری ہیں جو مانتے ہیں کہ علی اللہ ہے، لیکن ہم نہیں مانتے، ٹھیک ہے نا۔ وہ آگے بڑھ گئے تو انہوں نے مولا کائنات کو اللہ مان لیا، اور کچھ جو پیچھے رہ گئے تو انہوں نے معاذ اللہ نعوذ باللہ یہ کہا کہ علی ہم جیسے ہیں، جبکہ مولا کائنات ہم جیسے بھی نہیں ہیں۔ تو بس میں آپ کو بتاتی چلوں کہ رسول نے وہاں روکا، اور اس صحرا کے اندر ممبر کا کوئی انتظام نہیں تھا، ظاہر مدینہ بھی دور تھا، مکہ بھی دور تھا، تو رسول نے جو اونٹوں کے اوپر پلان رکھے جاتے ہیں، جیسے گھوڑوں کے اوپر زین رکھی جاتی ہے، آئی تھنک نا زینی کہتے ہیں اسے، مجھے اتنی نالج نہیں ہے، زین کہتے ہیں شاید، تو اسی طریقے سے اونٹوں کے اوپر پلان رکھے جاتے ہیں، وہ آئی تھنک لکڑی کے ہوتے ہیں جی۔ اچھا، ان پلانوں کو رسول نے کہا کہ اتاریں جی۔ اچھا، جتنے پلان تھے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ تمام پلانوں کو اتارا، اور اتارنے کے بعد ایک بہت وسیع، ایک بہت لمبا جی ہاں علم، بہت بلند ممبر بنایا، اور اس ممبر پہ وہ بلند ممبر ہونے کے بعد اس ممبر پہ خود گئے رسول خدا، پھر اپنے جانشین، اپنے دوست، اپنے داماد، اپنے بھائی مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو بلایا، اور ایک صدا دی من کنت مولا فہذا علی مولا، کہ جس کا میں مولا ہوں، یعنی جو رسول کو اپنا مولا سمجھتا ہے اس کا غدیر کے دن سے مولا کائنات بھی مولا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اب یہاں کچھ لوگوں نے یہ مقصد نکالا کہ مولا کے مطلب دوست کے ہوتے ہیں، تو ایسا ہرگز نہیں ہے۔ دیکھیں رسول نے غدیر کے میدان میں واضح طور پہ بتا دیا کہ جس کا میں مولا، تو کیا آپ نعوذ باللہ معاذ اللہ رسول کو دوست سمجھتے ہیں؟ تو آپ مولا کائنات کو بھی دوست سمجھیں گے، اور اگر رسول کو آپ آقا سمجھتے ہیں تو آپ مولا کائنات کو بھی آقا سمجھیں، کیونکہ دیکھیں مولا کائنات کوئی عام شخصیت نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، ولی ہیں، خدا نے انہیں ولی بنا کر اس کائنات میں بھیجا ہے، مشکل کشاں ہیں، فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے شوہر ہیں، حسنین کے بابا ہیں، جنت کے سردار ہیں، تو کوئی عام مرتبہ تو نہیں ہے۔ چلیں بہت لمبا ہو گیا، چلتے ہیں امی کے گھر، لیٹ ہو رہے ہیں۔ ہم امی کے گھر پہنچ گئے اور ابھی چل رہا ہے بریک فاسٹ ٹائم، تو ہم سب کر رہے ہیں بریک فاسٹ۔ جی میں جا رہی ہوں ابھی روبال کو ٹیوشن چھوڑنے، اس کے بعد آگے انشاءاللہ آپ کو دکھاؤں گی گھر میں کتنی تیاریاں ہو چکی ہیں، محرم کی کلر کہاں تک پہنچا ہے، اور آج جانا بھی ہے باہر، تھوڑا بہت سامان وغیرہ لینا ہے، تو انشاءاللہ دیکھیں ساتھ بنے رہیے گا۔ یہ ولاگ بھی مجھے نہیں پتا مزید 3-4 دن چلے گا یا 5-6 دن چلے گا، کب اینڈنگ ہوگی کچھ نہیں پتا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد، والی سے کنا چلو۔ 2000 years later. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ آپ کی بہن جا رہی ہے اپنے شوہر کے ساتھ، یعنی آپ کے بھائی کے ساتھ، صدر طاہر ہے، 2 دن رہ گئے محرم میں، تو کچھ چیزیں لینی ہیں بازار سے، بچوں کی کچھ چیزیں لینی ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے محرم میں تو ہم لوگ کچھ لیتے نہیں ہیں، خریدتے نہیں ہیں، تھوڑا سا گھر کے پردے وردوں کی کچھ کام رہ گیا، وہ سب کرنے جا رہی ہوں، تو بس ساتھ چلیں جلدی سے۔ یمی ہے غازی آپ بابا بول رہے آ جائیے، کیا لے رہے ہیں؟ ہائی بابا لے رہے ہیں۔ جلدی پیو، جلدی پی لو جلدی سے۔ جلدی گھر آ گئے جناب، کیا سامان لائی ہوں دکھاتی ہوں۔ جی میں دکھاتی ہوں کیا چیزیں لائی ہوں۔ یہ علی نے اپنے لیے کٹو لی ہے کیونکہ علی کی کٹو ٹوٹ گئی تھی، اور اس کے علاوہ جو بچوں کی چیزیں لائی ہوں، بچوں کے کپڑے وغیرہ کو سلنے دیے تھے، کیونکہ بچوں کے کپڑے ہر سال چھوٹے ہو جاتے ہیں یا پھٹ جاتے ہیں، تو بچوں کے کپڑے بنانا تو بہت ضروری ہوتا ہے۔ تو بس بچے جو ہیں وہ چیک کر رہے ہیں، پہن کے دیکھ رہے ہیں۔ سب سے پہلے تو ہماری بالی سکینہ بہت زیادہ ایکسائٹیڈ رہتی ہیں فوراً سے اپنے ناپ کے کپڑوں کو چیک کرنے کے لیے کہ صحیح فٹنگ ہے یا نہیں۔ اور چلیں میں آپ کو دکھاتی ہوں کلر کا کام کہاں تک پہنچا، بس یہ تھوڑا سا صحن کا کام رہ گیا ہے، باقی الحمدللہ یہ کمرہ آلموسٹ ریڈی ہو چکا ہے۔ نیو کارپیٹ جو میں نے آپ کو بتایا تھا وہ بھی آ گیا ہے اور ڈل چکا ہے، سب ریڈی ہے۔
جی جناب، محرم کا چاند بھی نظر آ گیا اور ہمارے سارے کام بھی ہو گئے ہیں ماشاءاللہ. کل سے ہمارے گھر مجلس و فرش وغیرہ سب بچ چکا ہے. آئی ہوپ یہ ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا. پسند آیا تو کیا کرنا ہے، لائک شیئر اینڈ سبسکرائب، اور اپنی بہن کو دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں. اللہ حافظ.